جسمانی کمزوری کے شکار ایاز نذیر کے بلند حوصلے اور کچھ کر گزرنے کی چاہ نے ہزاروں نا امید لوگوں کے دلوں میں امید کی کرن جگا دی ہے۔ 24 سالہ ایاز بچپن سے ہی جسمانی کمزوری کے شکار ہیں، مگر ان کے مضبوط ارادے نے ان کے خوابوں کو مرنے نہیں دیا۔ ایاز نے تمام مشکلات کو درکنار کر کے کرکٹ کی دنیا میں اپنا سفر شروع کیا اور آج جسمانی طور پر کمزور کھلاڑیوں کے عالمی کرکٹ کپ میں ٹیم انڈیا میں اپنی جگہ بنانے میں کامیاب ہو گئے۔ ایاز اپنے خوابوں کو شرمندہ تعبیر کرنے کا سہرا اپنے والدین کو دیتے ہیں۔ بلہ، بیٹ وغیرہ تیار کرنے والی ایک نجی فیکٹری کے مالک نے ایاز کی حوصلہ افزائی کرتے ہوئے ایاز کو کرکٹ کے لیے درکار تمام سامان مفت مہیا کیے۔ کران اپیل یہ سرکارس اچھس دپان ام سندم اخراجات کریو پور اس پنس لاگتس پہ پیون یہ ام سندم اخراجات پکناون۔ تو اس بات کا ہے کہ گورنمنٹ نے کوئی سپورٹ نہیں کیا ہے اس کا۔ ایاز نے اپنے حوصلے سے امید کی جو شمع روشن کی ہیں، امید ہے کہ اس کی روشنی میں دوسرے کمزور لوگوں کو بھی آگے بڑھنے کا حوصلہ ملے گا۔ ای ٹی وی بھارت کے لیے اننت ناگ سے میر اشفاق کی رپورٹ۔